جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز، ایسی خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے۔ بیورو چیف ملک قابض حسین کی رپورٹ کے مطابق ملتان کے علاقہ لاڑ میں زین العابدین اسکول میں میٹرک کی اسٹوڈنٹ کے الوداعی پارٹی کی گئی۔ اس موقع پر پرنسپل ملک عبدالرؤف نے کہا کہ اعزاز کی بات ہے کہ میں نے بھرپور محنت کی ہے اور طلبہ کو کامیاب کرایا ہے۔ دیکھتے رہیے 7+ نیوز HD۔